हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम मन इत्तबअ al-हुदा। वालेकुम, बताइए। अंत अफ़्फ़ू खान। आयना अंता अंत अफ़्फ़ू खान। आयवा आयवा आयना अंता أين في MP؟ MP أين أنت؟ यूपी इलाहाबाद। كيف الحال؟ هل تتكلم باللغة العربية؟ الحمد لله ثم الحمد لله. كيف الحال؟ الحمد لله حالي طيب الحمد لله. وكيف أنت؟ قل هو الله أحد الله الصمد. أنت الحمد لله حمار؟ رب العالمين. أنت حمار؟ أيوة أيوة. مويا مويا. أنت حمار؟ أنت عمر، أنت كلب، أنت علي بابا، أنت مكنة. أنت حمار. لا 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 أنا ولد. لا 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 لا. الحمد لله الحمد لله أنا ولد. تعال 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 الآباد تعال الآباد. أنت مخنث. أنت مؤنث. تعال تعال. أنت مخنث. هل क्या أنت भाई أسود टाइम पास हो كلب؟ गया अरबी का? अब बताओ क्या काम है भाई। هل जल्दी أنت से। أسود كلب يا भाई جاهل؟ पता है अरबी में भी खाली तुमने गालियां देना सीखी हैं। ठीक है, बरेलवी लोग सिर्फ गाली देना सीखते हैं। هل खैर काम बताओ تتكلم जल्दी अपनी। باللغة العربية؟ अरे लुगत अभी तुम्हारी बता रहे। ये बताओ जो ये कूंडे है, कूंडे को भाई वो लुगत में क्या कहते हैं? अफीस कहते हैं। हफीज क्या होता है? अफीस को कुंडे को अरबी में अफीस कहते हैं, जाके देख लो आप। नहीं, हफीज का माना क्या होता है? अफीस का माना कुंडा होता है। और कूंडे को हफीज कहते हैं। हाँ कहते हैं। तो ये किस चीज का नाम है? प्रोडक्ट क्या है? प्रोडक्ट कुंडे का नाम है। अरे अल्लाह के बंदे, मैं आपसे कहूँ आपका नाम है आदिल, और आदिल इंसान का नाम है। अब इंसान का नाम क्या है? आदिल। आदिल का नाम क्या है? इंसान है। अब मैं पूछ रहा हूँ इंसान क्या होता है? अब आप ये कह रहे हो कि इंसान आदिल होता है, तो ये बात गलत है ना। इसी तरीके से जो कूंडे है। मीनिंग क्या होती है? अफ्फू की मीनिंग क्या होती है? अफ्फू का माना होता है जो किसी से ना डरता हो, निडर। हाँ कुत्ते की तरह है ना। हाँ तो भाई थोड़ा मतलब जल्दी बता दीजिए क्या काम था आपको। थोड़ा बिजी हो क्या अभी? हाँ बिजी थे इसलिए तो पूछ रहे हैं, क्या कोई खास काम था? खास काम होगा तो बात कर लोगे आप? हाँ खास होगा तो बात कर लेंगे ना। अब अगर आपको फालतू का टाइम पास करना है तो भाई बहुत सारे लोग हैं, उनको फोन कीजिए, आराम से टाइम पास कीजिए। नहीं मैं ये कह रहा था कि आप जो हिदाया वगैरह का हवाला दे रहे थे कल अब्दुल्ला मुंबई वाले को, अब्दुल्ला भाई मुंबई वाले को। कौन सा था? मैंने बोला मैं और अफू भाई अच्छे से बात कर लेंगे भाई अरबी में अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप हिदाया का जिल्द नंबर 2 और सफा नंबर कुछ बता रहे थे कि वो इमामत वगैरह हनफी मजहब में क्या है, वो कैसा, वो हवाला मुझे भी दे दीजिए थोड़ा। वो हवाला दे देंगे। हिदाया मैं मेरा जो सवाल ये था, ये लेके बैठा हूँ, जिल्द नंबर 2 लेके बैठा हूँ। और किताब का पहले आप मुसन्निफ का नाम बताइए, किताब क्या लिखी है। वो सब आपकी हुज्जत नहीं है। के साथ वो पूरी वो मुझे सब बता आपकी दीजिए। हुज्जत नहीं है मेरे भाई। आप अंधे मुकल्लिद, आपके लिए इतनी काफी है इमाम का कॉल। अब इमाम का कॉल आ गया, वहाँ सारी बातें खत्म। बात करने का रजा साहब आप बात को इत्मीनान से सुनिए। आपकी मेरे भाई दुर्रे मुख्तार में भाई ये लिखा हुआ है, ठीक है? दुर्रे मुख्तार जो है उर्दू में नहीं है। मैं उर्दू नहीं, उर्दू में भी है। ये किस जाहिल ने कहा कि उर्दू में नहीं है? मैं उर्दू मेरे पास नहीं है ना, मेरे पास जो अरबी में बात तो आपके पास नहीं है तो क्या जरूरी है दुनिया में किसी के पास ना हो? उर्दू में उसका भाई तर्जुमा हो चुका है, उसकी मेरे भाई शरह हो गई है। शरह का नाम है रद्दुल मुख्तार। उनसे मिलिए। उर्दू जो पढ़ता है, मैं देखिए भाई बुखारी में पढ़ता हूँ, इंग्लिश और उर्दू सॉरी अरबी, मतलब जितनी किताब मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह सब अरबी इबारत में पढ़ता हूँ। अरबी इबारत तो अरबी आप पढ़ते हैं तो जरूरी नहीं है कि वो उर्दू में ना हो।
نہیں نہیں نہیں، تو آپ جو ہے دیکھیے قبر میں عربی بولی جائے گی، جنت میں عربی بولی جائے گی. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، یہ کہاں کا اصول ہے کہ میرے بھائی وہ دلیل ہم چاہتے ہیں کہ بھائی عربی قرآن بولی مجید جائے عربی گی. میں، حدیث اگر میں تو سب عربی میں کچھ آپ کا دلیل مانگنے لگوں کہ اللہ کے نبی کی کسی حدیث سے یہ جو کنڈے کا الفاظ ہے اس کو عربی میں ثابت کیجیے آپ جو حوالہ ہمیں کہ اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا کہ تم عفیف منایا کرو. ابھی آپ نے کیا کہا تھا کنڈے کو عربی میں عفیف کہتے ہیں نا، تو آپ کے لیے عربی حجت ہے. تو ایک اللہ کے نبی کی حدیث بتا دیجیے کہ اللہ کے نبی نے صحابہ سے عربی میں کہا ہو کہ تم حفیظ مناؤ، حفیظ کی فاتحہ کرو، مجھے حفیظ کی نیاز کرو. صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے مجھے ایک بات یہ بتا دیجیے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی بھی جو ہے غلاف کعبہ کا اگر حکم دیا ہو کہ جو ہے کعبہ شریف کا غسل کیا کرو، کعبہ شریف کا غسل کا حکم ہے کہیں حدیث پہ؟ بتا دیجیے مجھے. کس کا غسل؟ کعبہ شریف کا جو سال میں ایک مرتبہ آپ لوگ غسل کرتے ہو کعبہ شریف کا، یہ اس کا حدیث حکم ہے؟ کعبہ شریف کا غسل توحید کی 3 قسمیں آپ نے بتائی ہے اپنی طرف سے، کیا یہ حدیث میں ہے؟ نہیں، یہ جو پہلے آپ نے کہا کعبہ شریف کا بھائی وہ مطلب وہ غسل، یہ مطلب کیا چیز ہے؟ کچھ سمجھ میں نہیں آیا. ہاں، کعبہ شریف کا جو غسل دیتے ہیں کیا وہ حدیث سے ثابت ہے؟ کیا غسل دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ کس کو کعبہ شریف کا غسل دیا بھائی؟ ایک سال میں ایک مرتبہ نزدیک کتے جو سال میں ایک مرتبہ کتا تو بھائی اعلیٰ حضرت تھا، اب آپ اعلیٰ حضرت کو کتا کہیے. الحمدللہ میں کتا ہوں بھائی، مدینے والے کا کتا ہوں میں. مدینہ کے تو تمام کتوں کو مار دیا گیا تھا، تو آپ میرے پاس زندہ کیسے؟ اچھا آپ بھاگ کے انڈیا آ گئے، آپ انڈین کتے ہیں، انڈین کتے بھائی، آپ بھارتیہ کتے ہیں، انڈین ڈاگ ہیں، تو آپ اپنے آپ کو مدینہ کا کتا کیسے کہہ رہے ہیں؟ کتا ہوتا جس کا نام نہیں یہ بتائیے عادل رضا صاحب، آپ تو انڈیا میں ہیں تو آپ تو انڈین ڈاگ ہوئے نا، تو مدینہ کے کتے کیسے ہو گئے؟ اور مدینہ میں تو کوئی کتا ہے ہی نہیں. میں کیا کہہ رہا ہوں، امام جامی کیا کہتے ہیں؟ سگت رات نہیں وہ تو بتائیے، آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی بات پیش کیجیے بس. کسی دوسرے امام کی طرف ہم آپ کو بھاگنے نہیں دیں گے. آپ کے لیے جو آپ کے مسلک کے امام ہیں وہ ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ. کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے اپنے آپ کو کبھی کتا بولا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، امام جامی نے خود کو کتا کہا ہے. تو آپ میرے بھائی کس کے مقلد ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے ہیں کہ نہیں ہیں؟ تو امام جامی کو نہیں مانو گے آپ؟ نہیں، ہم تو سارے امام کو مانیں گے نا. آپ کے وہاں ہے تقلید شخصی، یعنی کہ ایک شخص کو خالی آپ نے اپنا امام بنایا ہے، وہ ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ. کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے اپنے آپ کو کتا بولا؟ سنیے نا. نہیں ہم تو سنی رہے، میرا تو جواب آپ دیجیے، آپ خود ہی بولتے رہتے، میرے سوال کا جواب ہی نہیں دیتے. تشبیہ جو ہوتی ہے وہ من کل الوجوہ نہیں ہوتی ہے. تشبیہ نہیں یہ سب آپ باتیں نہ کیجیے اتنی بڑی بڑی. آپ یہ سمپل بتائیے، آپ کی در مختار میں بھائی یہ صاف صاف آیا ہوا ہے کہ جو امام کے قول کو رد کرے اس کے اوپر ریت کے ذروں کی بارش ہو. اردو بالکل نہیں آتی، جب تک آپ اردو نہیں آتی ہے؟ بالکل نہیں آئے گی اردو، مجھ سے پڑھنا نہیں آتا کتاب سے. آپ کو سکھا دیتے ہیں اردو. اعلیٰ حضرت کاف سے الف تھے، آپ کے اعلیٰ حضرت کاف سے الف تھے، کاف سے الف مطلب کتا. اعلیٰ حضرت آپ کے کتا تھے. یہ ان کا قول میرے پاس لکھا ہوا ہے انوار رضا صفحہ نمبر 238 پہ. میں بھی کتا ہوں، میرے بچے بھی اعلیٰ قسم کے کتے ہیں، اور میرے ہدائی کے بخشش میں آیا ہے. نقل کیا ہے اس نے بھی اپنے آپ کو کتا لکھا ہے. سیرت کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. الحمدللہ بھائی الحمدللہ. اچھا یہ بتائیے، مدینہ کے کتوں کو کس نے بنایا تھا؟ عبارت پڑھی ہے. مدینہ کے کتوں کو بھائی کس نے بنایا تھا؟ وہ سب بات کی بات ہے. بات کی بات کیسے معاذ اللہ؟ ابھی آپ نے کہا کہ آپ مدینہ کے کتے ہو، تو وہی میں پوچھ رہا ہوں جو مدینہ کے کتے تھے ان کو کس نے بنایا تھا؟ اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا. پتہ نہیں کتے کی کیا کوالٹی ہوتی ہے. نہیں کوئی جانور میرے کو جنت میں نہیں جائے گا. جنت انسانوں کے لیے، وفاداری لی جاتی ہے. جنت انسانوں کے لیے. یہ آپ کو کس جاہل نے بتایا کہ جو کتا ہے وہ جنت میں جائے گا؟ کہاں لکھا ہے؟ پورے کہف پڑھ لیجئے 15واں پارہ. نہیں اس میں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ جو کتا ہے وہ جائے گا جنت میں؟ کہاں لکھا ہے؟ کون سا ہے اس میں؟ جنت میں جائے گا. بس آ گئے نا اپنی اوقات پہ. میں وہی تو بول رہا ہوں، کتا جنت نہیں، انسان کی شکل میں کتا جنت میں. تو وہ انسان جائے گا نا. کتا ہے نا، کتا انسان کی شکل میں جائے گا. تو ہم مدینے والے جو کتے ہم بھی انسان کی شکل میں. مدینہ کے کتوں کو کس نے پیدا کیا تھا؟
کس نے بنایا تھا؟ تمہیں کس نے پیدا کیا؟ تمہیں کس نے پیدا کیا؟ بھائی انسانوں کو تو اللہ نے بنایا، جانوروں کو بھی اللہ نے بنایا، لیکن جو یہ مدینہ کے کتے ہیں ان کو کس نے بنایا؟ سنو سب کو اللہ نے پیدا کیا، یعنی کہ مدینہ کے کتوں کو اللہ نے بنایا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں کہ جانور کو اللہ نے پیدا نہیں کیا؟ نہیں پیدا نہیں کیا، بنایا بھائی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ تو کسی کو پیدا کرتا ہے نہ کسی سے پیدا ہوا ہے، ٹھیک، بنایا۔ حق ہے، اللہ نے پیدا، ہر ساری مخلوق کو اللہ نے پیدا فرمایا نا۔ نہیں پیدا نہیں کیا میرے بھائی، بنایا۔ پیدا الگ چیز ہوتی ہے۔ ہوگا۔ اچھا خیر میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں، مدینہ کے کتوں کو اللہ نے بنایا نا؟ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان، اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ، اللہ رب العزت نے سب سے پہلے میرے نبی کے نور کو پیدا کیا۔ ضعیف حدیث ہے میرے بھائی، ضعیف ثابت کیجیے آپ مجھے۔ ارے اللہ کے نبی میرے بھائی کب پیدا ہو رہے ہیں آپ کو معلوم نہیں ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں، جو میرے بھائی ہاتھی والا واقعہ تھا ٹھیک ہے، اس کے بعد اللہ کے نبی پیدا ہوئے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہو کہ اللہ کے نبی کو سب سے پہلے اللہ نے اپنے نور سے پیدا کیا، معاذ اللہ۔ بے شک بنایا، اللہ کے نبی نور تھوڑی نہ تھے، وہ تو انسان کے بشر تھے۔ اللہ تعالیٰ خلق نور نبی کا من کل۔ ارے بھائی اللہ کے نبی انسان تھے، وہ نوری مخلوق نہیں تھے، آپ کو یہی نہیں پتا؟ اگر وہ نور ہوتے تو نہ وہ کھاتے پیتے، نہ سوتے جاگتے، نہ ان کو تکلیف ہوتی، نہ درد ہوتا۔ نور تو نور ہوتا ہے نا، فرشتہ ہوتا ہے، اور اللہ کے نبی آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ اور اس کی دلیل کیا ہے؟ جب اللہ کے نبی بھائی وہ معراج کی رات پہ گئے تو آسمان سے جب آدم علیہ السلام کو دیکھا تو آدم علیہ السلام نے اللہ کے نبی سے کہا آؤ پیارے بیٹے، یعنی کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے اللہ کے نبی ہیں، وہ مٹی سے بنے ہیں نہ کہ نور سے بنے ہیں۔ ایک حوالہ اگر ایسا دے دو جس، ارے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کتنی آیتوں میں فرماتا ہے کہ ہم نے انسانوں میں سے ایک انسان کو نبی بنا کے بھیجا۔ جا کے سورہ انبیاء پڑھو ٹھیک سے۔ نہیں ہے نا، انسان کے اختلاف تو ہمارا ہے ہی، میں بھی نبی کو بشر مانتا ہوں، تم بھی بشر مانتے، بشر نہیں۔ یہ تو میرے بھائی دوگلا پن والا عیسائیوں والا عقیدہ ہو گیا نا، جیسے آدھے عیسائی کہتے ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام تھے وہ اللہ تھے، آدھے کہتے ہیں اللہ کے بیٹے تھے، تو وہی عقیدہ آپ کا بھی ہو گیا۔ آپ کہتے ہو کہ آدھے انسان تھے، آدھے نور تھے، انسان بھی تھے نور بھی تھے۔ عیسائیوں سے مناظرہ تو آپ بھی میرے بھائی ہمارے نبی تو مردوں کو زندہ کیا کرتے، تمہارے نبی کے اندر تو یہ بھی کوالٹی نہیں، کیا کہو گے تم؟ نہیں تو ہم کہیں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام بھائی وہ مردوں میں جان ڈالتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد سے، حکم سے، اپنی پاور سے نہیں کرتے تھے۔ سبحانہ تعالیٰ کی عطا سے وہ مردوں میں جان ڈالتے تھے۔ نہیں عطا نہیں، عطا تو الگ ہو گیا، یہ عطائی پاور آپ اپنے پاس رکھیے، جیسے آپ لوگ نے عطا بول کے نبی کو عطائی میں غیب بھی دے دیا، عطائی نوری بھی بنا دیا، اور عطائی کر کے پورے دین کا بیڑا غرق کر دیا، تو یہ عطائی والا الفاظ اپنے پاس رکھیے۔ سنیے مواہد الدنیا۔ ارے چلیے واپس آئیے ٹاپک پہ میرے بھائی، بڑے بڑے بول بچے نہ دیجیے۔ ابھی آپ دیکھیے آپ کا جو اسٹینڈرڈ ہے اس کے حساب سے بات کیجیے، زیادہ عالم بننے کی کوشش نہ کیجیے۔ ابھی آپ انگوٹھا چوسنے والے بچے ہیں۔ یہ بتائیے مدینہ کو بھائی جو مدینہ کے کتے ان کو اللہ نے بنایا؟ آپ پھر بولنا، میری ایک بات بس سن لیجیے۔ نہیں میری خالی ایک سوال کا آپ جواب دے دیجیے کہ جو مدینہ کے کتے تھے ان کو اللہ نے بنایا؟ ہر بات سنوں گا میں، آپ کی ہر بات سنوں گا، صرف ایک بات مجھے بتا دیجیے، صرف ایک بات، صرف ایک بات۔ ارے تو بولو گے کہ بار بار کہتے رہو گے صرف ایک بات، صرف ایک بات، صرف ایک بات؟ میں ایسے ہی بولوں کیونکہ آپ جو سننے والے ہو نہیں، کیونکہ تمہارے کان بہرے ہو گئے ہیں، اللہ نے تمہیں میرے کان بہت تیز ہے، کانوں میں اللہ نے مہر لگا دی، پتہ نہیں ہمارے کان بہت تیز ہیں، بتائیے۔ تم بہرے ہو، سننے کے بعد بھی بہرے ہو۔ سنو میں نے ابھی آپ چینج کر رہا ہوں، میں آپ ایک حوالہ مجھے ایسا دے دیجیے، ایک حدیث مجھے بتا دیجیے، قرآن کی ایک آیت بتا دیجیے جس میں یہ لکھا ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نور نہیں، قیامت آ جائے گی، مرغا انڈا دے سکتا ہے، بیل دودھ دے سکتا ہے، آپ دلیل نہیں دے سکتے۔ ابھی چیلنج ہے میرا، دلیل دیجیے جس میں یہ لکھا ہو کہ نور نہیں ہے، نور نہیں ہے، یہ لکھا ہونا چاہیے۔ ابے جاہل، ابے کہ تیرے حساب سے بنے گی حدیث سے؟ جواب دے دو۔ میں نے جو دیکھو نہیں، یہ کون سی بات ہے کہ نور نہیں ہے یا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں فرما دیا کہ اللہ کے نبی انسان تھے تو انسان تھے، مطلب وہ نور نہیں تھے، وہ جن نہیں تھے، بات صاف ہو گئی نا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ کہہ دیا کہ بے شک اے نبی آپ تو ایک انسان ہو، بشر ہو، اور ہم نے انسانوں میں سے، بشر میں سے ایک انسان کو چنا،
تو بات صاف ہو گئی کہ وہ انسان تھے یعنی کہ نور نہیں تھے، وہ آگ سے نہیں بنے تھے، وہ نور سے نہیں بنے تھے. میں جیسا پڑھ کے بتا رہا ہوں، پڑھ کے بتا. نہیں، آپ نے جو میرے بھائی حدیث پیش کی ہے وہ اچھے درجے کی ضعیف ہے، اور بعض محدثین نے اس کو کہا ہے کہ وہ موضوع درجے کی حدیث ہے. سورہ مائدہ صفحہ نمبر 9 پہ جا کے دیکھ لو، اس کی تفسیر دیکھ لو، تفسیر عبداللہ ابن عباس. نور سے مراد وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آیت پڑھو. عبداللہ ابن عباس کے اوپر بھی فتویٰ لگا دو. ارے میرے بھائی تفسیر ابن کثیر جو بھائی تفسیر ہے وہ سب سے اعلیٰ ترین تفسیر ہے. اہل سنت کے وہاں تمام لوگ کا یہ بھائی یہ موقف ہے کہ جو تفسیروں کی کتاب ہے ان میں سب سے بہترین جو کتاب ہے وہ تفسیر ابن کثیر کی ہے. اور تفسیر ابن کثیر میں آتا ہے کہ وہاں نور سے جو مراد ہے وہ جو کتاب ہے اس کے بارے میں کہا گیا ہے. جو یہ قرآن ہے وہ نور ہے میرے بھائی ہدایت کا. اور اللہ کے نبی کو نور مانتے ہیں، بے شک اللہ کے نبی نور تھے، ہدایت کے نور تھے، لیکن وہ نوری مخلوق نہیں تھے. آپ بولیے، آپ اتنے ارے یار سنو گے خود ہی اعلیٰ حضرت کے اعلیٰ نسل کے کتے کی طرح بھونکتے جاؤ گے. اللہ کے نبی کو ہم نور مانتے ہیں لیکن نوری مخلوق نہیں مانتے. دونوں باتوں میں فرق ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ارے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے کو کیا پتا، میرے کو علم غیب تھوڑی نہ ہے آپ کے ولیوں کی طرح. وہ تو ہے ہی نہیں ہے، وہ تو تجھے ہے ہی نہیں. تو وہی تو میں بتا رہا ہوں، علم غیب صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہے، نہ تو اللہ کے نبی کو ہے، نہ اعلیٰ حضرت کو ہے، نہ ہی ابو خان کو ہے. علم غیب صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. فلا يسير ولا غيب احد الا من ارتضى من رسول وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء ما كان وما كان الله. اور بھی قرآن کی آیت ہے وعلم اب آیت الکرسی پڑھ لی ہوتی تو تجھے سمجھ میں آ جاتا کہ اس زمین اور آسمان کا علم غیب صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہے، لیکن آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا نا. چلیے آگے آتے ہیں، پر بعد میں بات کریں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ ارے ٹھیک ہے میرے بھائی، میری تو بات سنو گے. ابھی آپ نے کہا ایک سوال پوچھ رہا ہوں جواب دو، پھر میں آپ کی سنوں گا. اب میں نے جواب دے دیا تو آپ میری نہیں سن رہے ہو. آپ تو جواب کہاں دے رہے ہیں میرے بھیا؟ آپ نے سوال کیسا پوچھا؟ آپ نے سوال پوچھا کہ ایک آیت دکھا دو جس میں لکھا ہو کہ اللہ کے نبی نور نہیں تھے، یہ الفاظ کے ساتھ دکھا دو. تو میں قرآن کی آیتیں اپنے آپ سے تو بنا نہیں دوں گا. قرآن کو سمجھنا پڑتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتا دیا کہ اللہ کے نبی انسان تھے تو ہم کو تا قیامت تک انسان ہی ماننا ہے. اب نہ ان کو نور مانیں گے، فرشتہ مانیں گے، نہ جن مانیں گے. وہ انسان تھے، انسان مانیں گے. اور ایک چیز بتائیے، اللہ کے نبی کے ماں باپ کا نام کیا تھا؟ ارے اللہ کے نبی کے ماں باپ کا نام کیا تھا؟ اللہ کے نبی کے جو بھائی اماں ابا تھے، ماں باپ تھے، والدین تھے، ان کا نام کیا تھا؟ تمہیں نہیں معلوم؟ عبد المطلب تھا. حضرت عبد المطلب تو میرے بھائی دادا کا نام تھا نا. ماں باپ کا نام کیا تھا؟ دادا کا نام تھا نا. ہاں، ماں باپ کا نام کیا تھا؟ ماں باپ کا نام حضرت عبداللہ اور حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک، یعنی کہ ماں کا نام تھا آمینہ اور باپ کا نام تھا عبداللہ. دونوں انسان سے بولو. انسان سے انسان کا بچہ پیدا ہوتا ہے یا انسان سے نور پیدا ہو جائے گا، جن پیدا ہو جائے گا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں بھائی، گائے سے گائے پیدا ہوگی، بیل پیدا ہوگا، بکرا سے بھائی بکری سے بکرا پیدا ہوگا، بلی سے بلی پیدا ہوگی، کتا سے کتا پیدا ہوگا، گدھے سے گدھا پیدا ہوگا. ویسے ہی انسان سے انسان پیدا ہوگا نا. اب انسان سے نور تھوڑی نہ پیدا ہو جائے گا. تو اتنے مفسر یہ سب جھوٹے ہیں، بول دیجیے. بالکل ضعیف حدیث ہے، ضعیف حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے نور سے پیدا کیا اللہ کے نبی کو. یہ ضعیف حدیث ہے. محمد الباقی زرقانی رحمت اللہ تعالیٰ. ارے یہ سب بریلوی مسلک کے ہیں، ان کو اپنی جیب میں رکھو، یہ ہمارے نزدیک حجت نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہہ دیا بے شک اے نبی تم تو ایک انسان ہو. ابھی روکو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود کہہ رہا ہے اور اللہ کے نبی خود کہہ رہے ہیں. پتہ ہے تمہیں؟ اللہ کے نبی خود کہہ رہے ہیں کہ میں بھی ایک انسان ہوں، میں کھاتا بھی ہوں، پیتا بھی ہوں، سوتا بھی ہوں، جاگتا بھی ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، نہیں بھی رکھتا ہوں. تو اللہ کے نبی خود کہہ رہے ہیں میں انسان ہوں. تو تم اپنے آپ کو مطلب اپنے آپ سے عقیدہ بھائی تم کاہے کے لیے بنا رہے ہو کہ اللہ کے نبی نور ہیں؟ ایک حدیث ہم کو دے دو کہ اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا ہو اے صحابہ میں تو نوری مخلوق ہوں، نوری مخلوق ہوں. ایک حدیث دے دو. تو ایک حدیث میں سینکڑوں حدیث بتا رہا ہوں میرے بھیا. ارے تمام میرے بھائی ضعیف ہیں، موضوع حدیثیں ہیں. کون سی؟ جو تم نے حدیث پیش کی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے اللہ کے نبی کو اپنے نور سے پیدا کیا. معاذ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ اخلاص میں فرما رہا ہے
कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह ना तो किसी से पैदा हुआ है ना किसी को पैदा किया है, और आप कह रहे हो अल्लाह ताला ने अपने नूर से अल्लाह के नबी को पैदा किया। माज़अल्लाह, इतना गंदा कीदा, तौबा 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 अस्तगफिरुल्लाह। ये तो ईसाइयों वाला कीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। वैसे तुमने अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का बेटा मान लिया। बहुत बड़े गुमराह हो मेरे भाई। अल्लाह की अता से मेरे नबी पाक। अरे ये अता पता तुमको किसने बताया? तुम खुद मेरे भाई लापता हो। एक बात, ये जो तुम हर बात में अता से पता से लापता से, ये हमारे लिए हुज्जत नहीं है। सहाबा का अकीदा क्या था कि अल्लाह के नबी इंसान है। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो लोग गौर से सुन ले, जो लोग अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह जिंदा है, अल्लाह को मौत नहीं आएगी। अब वो लोग गौर से सुन ले, जो मोहम्मद की इबादत करते थे, मोहम्मद का इंतकाल हो गया है, मर गए मोहम्मद। ये अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी की वफात पे खुतबा देते हैं, जाके पढ़ लेना बुखारी शरीफ। अरे वही तो मैं कह रहा हूँ, मुझे जो है ना उर्दू नहीं आती, तो आप बता दीजिए अरबी इबारत। उर्दू नहीं आती आपको? बिल्कुल नहीं आती ना मुझे उर्दू। आप अरबी में पढ़ के बता दो क्या है। आप जो उर्दू अगर आपको नहीं आती है तो जो ये कूले आप मनाते हैं ये उर्दू में क्यों मनाते हैं? जो शबे बारात आप बनाते हैं ये उर्दू में क्यों मनाते हैं? सब जाहिल, सब रिकॉर्डिंग आपकी सुने, सब लोग आपको जाहिल समझते हैं। यार अरबी आपके लिए उज्जत नहीं है। अरबी अगर आपके लिए उज्जत होती तो भाई कुंडे को अरबी में क्या कहते हैं और वो कौन सी हदीस में आया है ये आपको मालूम होता। किस कहते हैं कुंडे को अरबी में? अबे तो हदीस में कब आया? ऐसे तो मेरे भाई गाली भी हदीस में, ऐसे तो जो गाली है वो भी मेरे भाई अरबी में। अब क्या उसको हदीस में साबित कर दोगे? अब अंता उमार, अंता कल्ब, अंता अली बाबा, अंता मुखन्नस, उनको भी गालियों को भी अरबी में कुछ ना कुछ कहते हैं। अब जैसे पानी है, पानी को कहते हैं मोया मोया, तो क्या मेरे भाई पानी को दीन बना लोगे? पानी के नाम से कोई मेरे भाई पार्टी स्टार्ट कर दोगे? दुनिया में हर चीज का अरबी में कोई ना कोई तो नाम है, लेकिन वो अरबी का नाम वो हमें कुरान की आयत या अल्लाह के नबी की हदीस में दिखाओ। जैसे भाई तुम लोग मनाते हो शबे बारात, तो इस शबे बारात को अरबी में क्या कहते हैं और ये कौन सी हदीस में आया है वो हमको दिखाओ, तो इंशाल्लाह हम भी मनाएंगे। आपने मदारिजुन नबुव्वा पढ़े अब्दुल जल्दी की? अच्छा मेरे भाई, मेरे सवाल का जवाब अपने इंतकाल से पहले दोगे कि नहीं दोगे? आपकी सवाल अब जो है आप टॉपिक, मैंने आपसे पूछा था कि मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया कि नहीं बनाया। फिर वहाँ आ गए, बात अपनी यहाँ भी चलेगी नूर। मेरे भाई हमने आपका सवाल का जवाब दे दीजिए। अल्लाह के नबी बेशक नूर है, लेकिन वो नूरी मखलूक नहीं है। हम अल्लाह के नबी को नूर मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह भाई वो नूर थे, हिदायत का नूर थे, लेकिन वो नूरी मखलूक नहीं है। वो नूर से नहीं पैदा हुए हैं, वो इंसान थे, बशर थे। अल्लाह के नबी भी सोते थे, जागते थे, लैट्रिन जाते थे, बाथरूम जाते थे, ठीक है, बीवी के साथ सोते थे, हम बिस्तरी करते थे। अल्लाह के नबी भी भाई वो बीमार हुए, अल्लाह के नबी से भी भाई वो भूल चूक हुई, तो वो इंसान थे, वो फरिश्ते नहीं थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद कुरान में फरमाता है कि अगर हम इस दुनिया में फरिश्ते को अगर हम नबी बना के भेज देते तो लोग कहते ये तो फरिश्ता है, इसके लिए तो बहुत आसान है, लेकिन हमने इसीलिए जानबूझ के एक इंसान को इंसानों में से चुन के भाई हमने नबी बनाया। अपनी तरफ से बात बना के ना फिर करो, कल को एक भी हवाला नहीं दिया आपने, एक हवाला नहीं दिया। बता तो रहा हूँ, कुरान में लिखा हुआ है, सूरह अंबिया खोल के पढ़ो ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है हमने तमाम अंबियों को इंसान बना के भेजा और इंसानों में से इंसान को भाई हमने नबी बनाया, और आप कह रहे हो कि वो नूर है, वो नूरी मखलूक है। आपने रिकॉर्डिंग हो रही है, आपने अच्छा ठीक है, रिकॉर्डिंग हो रही है, मेरे को भी पता है। आप ये बता दीजिए मेरे प्यारे भाई, अल्लाह के बंदे, सिर्फ एक छोटे से सवाल का जवाब दे दीजिए। एक पक्ष पे बात की जाए तो बात दूसरी रहती है। आप नूर के मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया या नहीं बनाया, आपका अकीदा क्या है? तरीका नहीं होता है। मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया कि नहीं बनाया, आपका अकीदा क्या है? तुम्हारा अकीदा क्या है? नहीं, मेरा तो अकीदा ये है कि इस दुनिया में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाया है। जितनी मखलूक है सबको अल्लाह ने बनाया है। मैं क्या कह रहा हूँ सुनिए ना, आपका अकीदा क्या है? मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया?
सुनिए तो मैं क्या कह रहा हूँ। अरे भाई आप अपनी कहते रहोगे तो फोन काट दो। मतलब आप जो पूछ रहे हो मैं उसका जवाब दे रहा हूँ, लेकिन मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब ही नहीं दे रहे हो। एक बात ये बताइए मुझे, एक बात हम कुछ नहीं बताएंगे। आपने मेरे भाई वादा तोड़ दिया। आपने कहा था मैं एक सवाल पूछ लूं उसके बाद आप पूछिएगा। अब मैंने आपके सवाल के ऊपर कितनी देर बात कर ली। अब आप मेरे एक छोटे से सवाल का जवाब दे दीजिए। मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया? अरे पूरी हवा में बात की है मेरे भैया। ठीक है, आप भी हवा में बात कीजिए ना। आप बताइए ना कि मदीना के कुत्तों को किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया? सवाल कर रहा हूँ मैं, आपको फिर चैलेंज कर रहा हूँ। अरे आप चैलेंज करते रहिए। आप ऐसे झोला छाप लोग चैलेंज करने वाले बहुत चैलेंज करते हैं। मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपका लामा मेरे नाम से भागते हैं, आपका फारूक खान लैपटॉप भागा, सुनिए ना, वो बेचारा भागा हुआ है। तुम अगर सामने रहते ना इतना जलील करते हो तो फोन में तुम। अरे भाई अहले हदीस था कयामत तक खैरियत से रहेंगे और कोई दुश्मन उसका कुछ नहीं कर पाएंगे। ये अल्लाह के नबी की हदीस है। जामे तिरमिजी में किताबुल फितन में, एक गिरोह हमेशा हक पे रहेगा तो हमेशा हक पे रहेगा। ये बरेलवी देवबंदी कादियानी तो 1857 से पहले मौजूद ही नहीं थे, ये तो अंग्रेजों के दौर में आए। अबे 1857 से पहले तो एक हदीस और आला हज़रत तो अंग्रेजों के भाई तलवे चाटने वाले थे। उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ भाई वो अंग्रेजों के खिलाफ जो भी मेरे भाई वो जिहाद करेगा उसको मेरे भाई उन्होंने फतवा दिया था कि जो लोग अंग्रेजों के खिलाफ कोई कार्रवाई करते हैं, जिहाद करते हैं, वो करना हराम है। तो अंग्रेजों के मेरे भाई वो गुलाम थे। तुम्हारे इस्माइल दहलवी गुलाम था, अंग्रेजों के खिलाफ कोई गुलाम नहीं था। आला हज़रत गुलाम थे भाई। फतावा रज़विया में भाई ये साफ साफ आला हज़रत ने कहा है कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना ये हराम है। तो अंग्रेजों के गुलाम थे वो, अंग्रेजों के सपोर्टर थे, क्योंकि अंग्रेजों ने तो उनको बनाया था। मुसलमानों में बिदअतें फैलाने के लिए, तफरका डालने के लिए, फिरकेबाजी करने के लिए, मुसलमानों को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने उनका सहारा लिया और उन्होंने अंग्रेजों का सपोर्ट किया। की औलाद, यहूद नसारा की औलाद, जल्दी बोलो भाई। फिर गाली देने लगे। जब भाई इल्म खत्म हो जाता है, जब सच्चाई आपको बता देते हैं, आपकी किताबों की बात आपके सामने रख देते हैं, तो आपका जिन क्यों जाग जाता है? मैं कौन सी गाली? आला हजरत का कॉल है, मैं भी कुत्ता हूँ, मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं और आला हजरत आपके अंग्रेजों के पिल्ले थे। तुम फालतू आला हजरत वाकई कुत्ते थे, तुम सऊदिया के कुत्ते, अंग्रेजों का सपोर्ट करते थे। अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना हराम है, ये आला हजरत ने फतवा दिया आपके। उर्दू भी इसकी दलील अगर चाहिए, दलील भी आपको दे दूंगा। अंग्रेज होता है अंग्रेज। अच्छा मैं आखिरी बार पूछ रहा हूँ मेरे प्यारे भाई, अगर आपने जवाब दे दिया तो आगे बात होगी, वरना मैं फोन काट दूंगा। मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने पैदा किया या किसी और ने पैदा किया? अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया? आपका अकीदा क्या है? किसका? मदीना के कुत्तों को किसने बनाया? अल्लाह सुब्हान व तआला ने बनाया या मेरे भाई किसी और ने बनाया? मेरे कुत्तों किसने बनाया? तुझे इतने भी इल्म नहीं है किसने बनाया? मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना, मुझे तो पता है कि तमाम मखलूकों को अल्लाह सुब्हान व तआला ने बनाया। मैं आपका अकीदा पूछ रहा हूँ। वही समझ जा मेरा। नहीं, आप अपनी जबान से बताइए ना, आपके जबान पे क्या हो गया? मेहंदी लगी हुई है? आप जवाब दीजिए ना। नहीं लगी क्या? तो आप जवाब दीजिए ना। जो है ना, मदीने के कुत्ते हैं, गुलामी करते करते हुजूर की इंशाल्लाह ताला। अरे वो बात की बात है, वो किसकी गुलामी करते हैं, किसके तलवे चाटते हैं, वो छोड़िए। मदीना के कुत्ते आज की तारीख में मदीना में कुत्ते ही मौजूद नहीं है, मदीना के कुत्ते साफ हो गए। अब ये पता नहीं इंडिया के जो कुत्ते हैं जबरदस्ती कयास करके कहते हैं कि मदीना के कुत्ते हैं। तुम मदीना कितने बार गए हो बे? भाई तुम मुझे मदीना में एक कुत्ता दिखा दो, कसम से बता रहा हूँ, मैं आला हजरत का आला नस्ल का कुत्ता बनने के लिए भाई मैं तैयार हूँ। एक कुत्ता दिखा रहा हूँ। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। मैंने तो मुझे बताओ ना, मदीना के कुत्तों को किसने बनाया? आपका अकीदा क्या है? अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया? किसको? मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया या किसी और ने बनाया? जल्दी बताइए ना, एक लाइन में, डर क्यों रहे हैं? अल्लाह ने बनाया भाई। चलिए ठीक है, माशाल्लाह। अब जिन मदीना के कुत्तों को अल्लाह ने बनाया, उसके ताल्लुक से आता है कि अगर वो कुत्ता अगर किसी बर्तन में भाई वो मुंह डाल दे तो 7 बार उसको धो। अगर वो कुत्ता किसी के घर में होगा तो रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे। तो जिस कुत्ते को अल्लाह ने बनाया उसके बारे में ऐसा आ रहा है, तो जिन लोगों ने खुद इंसान होते हुए अपने आप को कुत्ता बना लिया, सोचिए वो कितने बड़े नापाक होंगे। तो मुझे एक ही बता दीजिए, आला हजरत और उनके मानने वाले बरेलवी
وہ जिस बर्तन में खाना खाते थे उनको कितनी बार धोना पड़ेगा? अब सुनो, जवाब सुन लीजिए आप। हाँ जल्दी बताइए। और ये बताइए कि जो जो बरेलवी आला हज़रत के मानने वाले हैं, जो अपने आप को कुत्ता कहते हैं, उनके घर में रहमत के फरिश्ते आते हैं कि नहीं? क्योंकि जिस कुत्ते को अल्लाह ने बनाया वहाँ तो रहमत के फरिश्ते आते नहीं है, और जिन लोगों ने खुद को कुत्ता बना लिया माज़अल्लाह उनके वहाँ भी रहमत के फरिश्ते नहीं आते होंगे। इसीलिए तो अब हम समझ रहे हैं कि बरेलवी बिदतियों के वहाँ क्यों नहीं रहमत है, उनके वहाँ कुरान हदीस की बारिश क्यों नहीं होती है, क्योंकि वो लोग बेचारे कुत्ते हैं। एक कुत्ते, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। बरेलवी भाई सलाम अलैका, बिदती कुत्ते सलाम अलैका, भौंकने वाले कुत्ते सलाम अलैका, काटने वाले कुत्ते सलाम अलैका, इंडियन कुत्ते सलाम अलैका, दौड़ाने वाले कुत्ते सलाम अलैका, खुजली वाले कुत्ते सलाम अलैका, आला हज़रत के आला नस्ल के कुत्ते सलाम अलैका, गौसे आज़म के कुत्ते सलाम अलैका, इलियास कादरी के कुत्ते सलाम अलैका, लता बाबा के कुत्ते सलाम अलैका।